الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی عبادت اور ہم سب کی ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے اس دنیا میں پیدا فرمایا بندگی کو ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا اور اسی بندگی کے راستے سے ہماری اور آپ کی دنیا کو سدھارنے سنوارنے اور ہماری اور آپ کی آخرت کو کامیابی سے ہمکنار کرنے کا وعدہ فرمایا ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین دین اسلام کو پوری انسانیت تک پہنچانے کے لیے اس کی ہر بات کو سمجھانے کے لیے اور اس پر عمل پیرا ہو کر دنیا کے سامنے عملی نمونہ بن کر ایک اسوہ ایک مثال اور رہتی دنیا کے لیے ایک ماڈل پیش کرنے کے لیے دنیا میں مبعوث فرمایا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی اس ذمہ داری کو بخوبی نبھایا اور ہم اور آپ کے سامنے قیامت تک کے لیے دین کا اسلام کا ایک مکمل نمونہ پیش فرمایا ہے حاضرین جمعہ سفر کا مہینہ ہے لوگوں کا ذہن عام طور پر اس مہینے سے متعلق ہمارے اور آپ کے سماج میں جہاں دین کم ہے یا دینی معلومات کم ہیں عام طور پر لوگوں کا ذہن اس مہینے سے متعلق ان خیالات سے بھرا ہوتا ہے کہ یہ مہینہ بے برکتی کا مہینہ ہے نحوست کا مہینہ ہے منحوس مہینہ ہے اس مہینے میں
انسان کے کیے ہوئے کوئی بھی کام کامیابی سے حکم کنار نہیں ہوتے. لوگ اسی لیے اکثر و بیشتر اس مہینے میں شادی کرنے نکاح کرنے سے پرہیز کرتے ہیں کہ رشتہ کامیاب نہیں ہوتا ہے. نیا کاروبار شروع کرنے سے پرہیز کرتے ہیں کہ کاروبار کامیاب نہیں ہوتا ہے. کسی بھی کام کی شروعات کرنی ہو تو کوشش کرتے ہیں کہ یا تو اس مہینے سے پہلے آغاز ہو جائے یا کم از کم یہ مہینہ گزر جائے اس کے بعد کام کا آغاز ہو, کام کی شروعات کی جائے. یہ جو رواج ہے لوگوں کے ذہنوں میں, یہ اصل میں بے برکتی کا, نحوست کا وہ تصور ہے جو جہالت, لا علمی, دین سے دوری, توحید میں کمزوری, اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے ناواقفیت کے نتیجے میں پیدا ہوتا ہے. آپ اور میں اگر ہماری اور آپ کی زندگی دیکھیں تو ہمارے اور آپ کے سامنے بہت ساری مثالیں ہیں کہ لوگ کبھی وقت کو منحوس سمجھتے ہیں جیسے اس مہینے کو منحوس سمجھتے ہیں. لوگ بسا اوقات دنوں کو منحوس مانتے ہیں, جیسے منگل کے دن کو بہت سارے لوگ نحوست کا دن مانتے ہیں, منحوس دن مانتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جگہوں کو, مقامات کو نحوست کے مقامات مانتے ہیں کہ یہ مکہ, یہ جگہ ہی نحوست والی, یہ مقام ہی ایسا ہے, یہ دکان ہی ایسی ہے, یہ مکان ہی ایسا ہے کہ جو بھی یہاں آیا وہ ترقی نہیں کر سکا ہے. جمع زمان و مکان کو نحوست کا مانتے ہیں. لوگ مختلف واقعات کو نحوست والا مانتے ہیں. ہمارے سماج میں ہے کہ کبھی کسی کو آپ دیکھیں رات کے اندھیرے میں کوا اگر بولے کسی کے مکان پر تو لوگ کہتے ہیں رات میں کوا کی آواز کرنا, بولنا, یہ نحوست بے برکتی کی علامت ہے. اگر الو کہیں کسی کے گھر پہ بولے تو لوگ کہتے ہیں کہ الو تو ویرانوں میں رہتا ہے, اگر آبادی میں آ کر بول رہا ہے تو اس کا مطلب جس جگہ بول رہا ہے وہ گھر ویران ہو جائے گا. بہت سارے لوگ ہیں جو مخصوص اوقات میں چپکلی کی آواز کو منحوس مانتے ہیں. بلی اگر سامنے سے گزر گئی لوگ منحوس مانتے ہیں. یہ بھی تصور ہے کہ سماج میں بعض لوگوں کے بارے میں یہ مان لیتے ہیں کہ یہ آدمی ہی منحوس ہے, یہ جہاں آئے گا وہاں کام خراب ہوگا. حتیٰ کہ یہ صورتحال آپ نے دیکھی ہوگی کہ بعض لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ گھر سے نکلتے ہیں, وہ بیچارہ اگر سامنے نظر آ گیا واپس واپٹ پلٹ جاتا ہے, کہتے ہیں اس کی صورت دیکھ کر نکلوں گا کام نہیں ہوگا. اور اگر کام پہ نکل گئے بعد میں جا کر آدمی کا کام خراب ہوا بیچارے کو ملعون قرار دیتے ہیں, کہتے ہیں یہ فلاں آدمی کو دیکھا تھا اس کی صورت دیکھنے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہوا ہے. لوگ کیا کچھ نہیں کرتے. حتیٰ کہ ہمارے سماج میں یہ بھی ہوا ہے کہ بیوہ عورت کو منحوس مانا جاتا ہے, بے برکتی کی بنیاد مانا جاتا ہے. یہاں کی ہندوانہ رسم کے مطابق اگر کوئی بیوہ عورت گھر کے اندر ہو کسی نئی منگنی میں اسے شریک ہونے نہیں دیا جاتا, کسی شادی بیاہ میں اسے بلایا نہیں جاتا. ہمارے اور آپ کے سماج میں نحوست کے بارے میں بڑے غلط تصورات ہیں. میرے بھائیوں دیکھو, اسلامی شریعت نے یہ مسئلہ دو ٹوک بہت صاف الفاظ میں بتا دیا کہ نحوست جسے کہتے ہیں, منحوس جسے کہنا کہتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی جگہ کو کسی وقت کو منحوس نہیں بنایا. نحوست والا اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا, کسی بھی وقت کو بھی نہیں بنایا, کسی جگہ کو بھی اللہ نے نہیں بنایا. حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی انسان کو بھی دوسرے کی نحوست کا سبب نہیں بنایا کہ اس کو دیکھ لیا, اس کے ساتھ رہ لیا, وہ مل گیا, وہ نظر آ گیا, آپ کا کام خراب ہوگا. یہ سب کچھ نہیں ہے اسلام کی نظر میں, یہ غلط تصورات ہیں. اور بہت سارے لوگ تو نحوست کو ستاروں سے جوڑ لیتے ہیں, کہتے ہیں میری پیدائش فلاں مہینے میں ہوئی, یہ مہینہ فلاں ستارے کا مہینہ ہے, اور یہ ستارہ سال کے فلاں سے فلاں مہینے تک یا اتنے دنوں تک اپنے مدار میں فلاں مقام پہ ہوتا ہے اور یہ وقت آپ کے لیے صحیح نہیں ہوتا. لوگ اردو میں کہا کرتے ہیں اس کے ستارے گردش میں ہیں. یہ ساری باتیں اسلامی شریعت کی نظر میں بے بنیاد ہیں, غلط ہیں, ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے. نحوست جسے آپ اور میں کہتے ہیں یہ ان ساری چیزوں کی وجہ سے نہیں ہوا کرتی. اسلامی شریعت نے ہمارے اور آپ کے سامنے یہ مسئلہ صاف کر دیا کہ یہ جو کہا جاتا ہے کسی کے واقعے سے, کسی کی کچھ شکل دیکھ کر یا کسی بھی معاملے پہ بدشگونی لی جاتی ہے, منحوس سمجھا جاتا ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں اللہ تعالیٰ نے اسے شرک قرار دیا. اطیارت شرکن, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی بدفالی لیتا ہے, بدشگونی لیتا ہے, کسی جگہ کو, کسی مقام کو, کسی واقعے کو, کسی شخص کو, کسی پرندے کو, کسی آواز کو, کسی بھی چیز کو دیکھ کر اگر بدشگونی لیتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطیارت شرکن,
और अगर कोई आदमी सितारों को देखकर कहता है कि आज मेरा सितारा सही नहीं है, फलां का सितारा सही नहीं, अल्लाह के नबी ने फरमाया यह बंदा अल्लाह का काफिर और सितारों पर ईमान लाने वाला है, अल्लाह के साथ कुफर करके सितारों पर यह ईमान लाने वाला बंदा है। इसलिए आज की इस खुतबे में सबसे पहली बात आप हजरात और ख्वातीन के सामने जो जिक्र करना चाहता हूं वो बात यही है कि भाइयों ईमान अल्लाह तबारक व तआला पे रखो और अल्लाह की बताई हुई इस बात पर रखो कि अल्लाह ताला ने किसी जगह को, किसी वक्त को, किसी शख्स को, किसी जानवर को, किसी हादिसे को, किसी मामले को जिस अंदाज में यह समझा जाता है अल्लाह तबारक व तआला ने इनमें से किसी को नहोसत और बेबरकती का सबब नहीं करार दिया है। यह मनहूस नहीं है। जिनको दुनिया मनहूस समझती है, जिनको नहोसत और बेबरकती का सबब मानती है, इस्लामी शरीयत के मुताबिक ये सब बेबुनियाद हैं। हत्ता कि मैं आपको बताऊं, मैं आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की शादी शव्वाल के महीने में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई थी। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा की शादी नबी अलैहिस्सलाम से शव्वाल के महीने में हुई थी। जमाने जाहिलियत में लोग शव्वाल के महीने में शादी को नहुसत की बात समझते थे, बेबरकती का जरिया समझते थे। मैं आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा उसका हवाला देकर कहती है कि देखो मेरी अपनी शादी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शव्वाल के महीने में हुई है, अब तुम ही बताओ नबी की बीवियों में नबी के साथ नबी का साथ पाने वाली मुझसे ज्यादा कोई खुशकिस्मत हुई है, मुझसे ज्यादा नबी की चहीती, नबी की नजदीकी, नबी की करीबी और नबी का हव, नबी का की तवज्जो पाने वाली कोई और खातून हुई है। मतलब यह हुआ कि लोग मानते हो तो मानते हो कि नहुसत किसी महीने किसी वक्त किसी जगह पे होती है, लेकिन इस्लामी शरीयत में इसकी कोई हकीकत नहीं, बल्कि जिस महीने को लोग नहुसत का समझते हैं उस महीने में शादी करके मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती बीवी हूं। और इतना ही नहीं, अहले इल्म ने लिखा है कि अपनी इस बरकत को, अपनी जिंदगी में जो बरकत वह देखती थी इसको देखकर वो कोशिश किया करती कि अपने खानदान में बाद में जो भी रिश्ते नाते में रिश्ते शादियां होती थी अगर मुमकिन हो तो शव्वाल के महीने में शादी करवाई जाए। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा इसकी कोशिश किया करती थी। क्या मतलब है? इस्लामी शरीयत ने हम और आपको यह मसला साफ तौर पर समझा दिया कि बेबरकती के ये जो बातिल तसव्वुरात हैं, बेबरकती के ये जो बातिल ख्यालात हैं, नहुसत के बारे में ये जो लोगों के अपने अपने बनाए हुए तरीके, इनकी इस्लामी शरीयत की नजर में कोई हकीकत नहीं। इसलिए सबसे पहली जो बात हम और आपको अपने दिलो दिमाग में बिठानी चाहिए वो ये कि नहुसत के नाम पर अपने दिलों से ये बेजा किस्म का डर, एक किस्म की फिक्रमंदी आदमी के अंदर, एक किस्म की बेचैनी, इस सबको खत्म कर लो, सारी चीजों से आजाद हो जाओ। अल्लाह ताला ने आपको गारंटी दे दी है कि इनकी कोई हकीकत नहीं। अल्लाह के नबी ने फरमाया ला तियारा, ये बदशगुनी जो लेते हैं कि परिंदा इधर उड़ गया तो बरकत ही बरकत है, इधर उड़कर चला गया तो बेबरकती ही बेबरकती है, इस्लामी शरीयत की नजर में इसकी कोई हकीकत नहीं। फाल निकाला, फाल में फना निकल आया तो किस्मत चमक जाएगी और कुछ और निकल आया तो किस्मत बिगड़ जाएगी। इस्लामी शरीयत ने कहा इनमें इन चीजों की कोई हकीकत नहीं। लोग तो कुरान से फाल निकालते हैं, कहते हैं कुरान हमने खोला पहला लफ्ज सही माने का आया, हमने समझा हमारी किस्मत अच्छी है, और अगर कोई ऐसा जुमला आया जिसमें से कोई अजाब का तस्किरा आए, किसी सजा का तस्किरा आए, किसी बात से मना करने का जुमला आए, कहा इसका मतलब यह हुआ कि बदफाली वाली बात है। नऊ बिल्ला, कुरान तो अल्लाह ताला ने किताब हिदायत बनाई थी, लोगों ने इससे भी बदशगुनी का मसला निकालना शुरू किया। याद रखो मेरे भाइयों, इन तमाम बातों का इस्लामी शरीयत की नजर में कोई इनकी सच्चाई नहीं, कोई हकीकत नहीं, और एक मुसलमान की हैसियत से हमें इन तमाम चीजों से दूर रहना चाहिए। लेकिन सवाल यह है कि अगर हमारी और आपकी जिंदगी में यह सफर के महीने की या किसी मखसूस दिन की, किसी मखसूस जगह की या किसी जानवर के आने जाने से, रास्ता काट जाने से बेबरकती नहीं आती, तो फिर हमारी और आपकी जिंदगी में बेबरकती आती कहां से? यह नहुसत तो नहीं है, लेकिन मेरी और आपकी जिंदगी में अगर बेबरकती है, मेरी और आपकी जिंदगी में अगर नहुसत नजर आती है, ये नहुसत कहां से आती है? आप और मैं अगर कुरान और सुन्नत को पढ़कर देखें तो कुरान और सुन्नत में हम और आपको बताया गया है कि असल बेबरकती के असबाब कुछ और हैं जिनको हम सुबह शाम अपनी जिंदगी में रखे हुए हैं। कुरान और सुन्नत में ऐसे बहुत से असबाब बताए गए कि अगर वह सबब आपकी मेरी जिंदगी में रहा, मेरी और आपकी जिंदगी से बरकत का जाना तय।
ایسے بہت سارے کام ہیں کہ اگر وہ میری اور آپ کی زندگی میں رہے, میری اور آپ کی زندگی میں برکت باقی نہیں رہے گی. قرآن و سنت میں صاف طور پہ بتایا گیا. لیکن ہم اور آپ نے ان اسباب کو نظر انداز کر دیا, اپنی زندگی میں رکھے ہوئے ہیں, اور اپنی زندگی میں رکھے ہوئے ان اعمال کی بے برکتی کو کبھی سفر کے مہینے سے جوڑتے ہیں, کبھی کسی واقعے سے جوڑتے ہیں, کبھی کسی جانور سے جوڑتے ہیں, کبھی کسی انسان سے جوڑتے ہیں. اصل بے برکتی کے اسباب کیا ہیں؟ آئیے میں آپ کے سامنے آج کے خطبے میں کچھ منتخب اسباب بتاتا ہوں. سچ تو یہ ہے کہ بے برکتی کے اسباب جو قرآن و سنت میں بتایا گیا بہت سارے ہیں. میں بڑی تیزی سے آپ کے سامنے چند منتخب اسباب بتاتا ہوں کہ بے برکتی کیوں ہے, کہاں سے آتی, میری اور آپ کی زندگی میں برکت کیوں رخصت ہو گئی یا ہو جاتی ہے, یہ ہم اور آپ سمجھ سکیں. بھائیوں, سب سے پہلے تو ہم یہی سمجھ لیتے ہیں کہ یہ نحوست کس کو کہتے ہیں, برکت کس کو کہتے ہیں. برکت عربی زبان کا ایک ایسا لفظ ہے جس کا معنی بہت ہی زیادہ وسیع ہے اور اسے ایک لفظ میں نہیں بتایا جا سکتا. اس کا معنی ہے خیر کا آنا اور خیر کا جم جانا, ٹہر جانا, رک جانا. اس کا دوسرا معنی ہے خیر کا آنا اور خیر کا بڑھتے جانا. جو نعمت آپ کو حاصل نہیں ہے وہ نعمت حاصل ہو جائے, یہ اللہ کی طرف سے برکت ہے. جو نعمت آپ کو مجھے حاصل ہے وہ نعمت چھنے نہیں, اللہ تعالیٰ واپس نہ لے, اس نعمت کو باقی رہے, یہ برکت ہے. اور جو نعمت میرے اور آپ کے پاس ہے یہ نعمت اللہ تعالیٰ کے حکم سے, فضل و کرم سے دن بدن بڑھتی جائے, یہ برکت ہے. اور اگر نعمت بڑھے نہیں, ایک ہی جگہ پہ رک جائے, یہ بے برکتی ہے. نعمت آئی باقی نہ رہے, چھن جائے, یہ بے برکتی ہے. اور نعمت ہمارے پاس نہیں ہے, ہم طلب کر رہے ہیں, اللہ سے مانگ بھی رہے ہیں, اور دنیا میں جو اس کے اسباب ہیں وہ اسباب اختیار بھی کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں, کامیاب نہیں ہو رہی, دعا کر رہے ہیں, قبول نہیں ہو رہی, یہ بے برکتی. نحوست کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر جو بھی خیر کی بات ہے, یا تو وہ آئے نہیں, آئے تو رہے نہیں, ٹکے نہیں, یا پھر آئے لیکن بڑھے نہیں, ایک محدود مقدار میں آ کے رک ہو جائے, یہ نحوست ہے. یہ ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر پائی جانے والی باتوں میں سے ایک ہے. یہ کیسے ہوتی؟ یہ مال کی شکل میں ہو سکتی ہے, یہ عزت کی شکل میں ہو سکتی ہے, یہ میری اور آپ کی زندگی میں کسی بھی نعمت کی شکل میں ہو سکتی ہے, یہ میری اور آپ کی زندگی میں سکون و اطمینان کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے. برکت صرف مال کا مسئلہ نہیں, یاد رکھنا, برکت صرف مال کا مسئلہ نہیں, برکت بیوی بھی برکت ہے, اور بیوی کا اچھا ہونا, فرما بردار ہونا برکت ہے. اولاد کا ہونا اور اولاد کا اچھا اور نیک ہونا, آپ کا فرما بردار ہونا, یہ بھی برکت ہے. آپ کی اپنی زندگی کے اندر مسائل کا نہ آنا, اور اگر آتے ہیں آسانی سے اس کے حل ہو جانا, یہ برکت ہے. اللہ تعالیٰ کی نعمت چاہے وہ ظاہری شکل میں نظر آئے یا نظر نہ آ کر وہ محسوس کی جاتی ہے, کوئی معنوی چیز ہو, ہر وہ خیر جو میری اور آپ کی زندگی کے اندر آتا ہے, رہتا ہے, ٹہرتا ہے, دن بدن بڑھتا جاتا ہے, یہ برکت ہے. اور اگر ان میں کہیں بھی کمی آتی ہے, یہ نحوست ہے, یہ بے برکتی ہے. یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں ہم صبح و شام دیکھتے ہیں. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ اللہ سے بہت ساری چیزیں ہم مانگتے ہیں لیکن اللہ پھر بھی ہمیں نہیں دیتا ہے, اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہوتی ہے, دی ہوئی چیز ہمارے ہاتھوں سے نکل جاتی ہے, ہماری زندگی سے رخصت ہو جاتی ہے, پھر مانگتے ہیں تب بھی نہیں ملتی. کل تک کی فرما بردار بیوی آج نافرمان ہے, کل تک کے نافرما بردار اولاد آج نافرمان ہے. ہم چاہتے ہیں کہ پہلی والی بات تو نہیں پیدا ہو پاتی, یہ بے برکتی ہے زندگی کے اندر. آپ اور میں یہ سمجھیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہماری اور آپ کی زندگی میں ایسی کسی بھی محرومی کا احساس ہمیں ہو رہا ہے تو پھر یہ میری اور آپ کی زندگی کے اندر بے برکتی ہے. سوال یہ ہے کہ یہ بے برکتی کیوں آتی ہے؟ اگر یہ زمان و مکان کے مسائل, کوئی وقت, کوئی جگہ, کوئی واقعہ, کوئی حادثہ, کوئی جانور, کوئی جاندار, کوئی انسان جب ہماری اور آپ کی ان بے برکتیوں کا ذمہ دار نہیں ہے, تو پھر قرآن و سنت کی روشنی میں جو بے برکتی ہم اور آپ اپنی زندگیوں میں دیکھتے ہیں اس کے اسباب کیا ہیں؟ بھائیو, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے برکتی کے بہت سارے اسباب گنائے ہیں. میں آپ کے سامنے ان میں سے چند آپ کے سامنے گنانا چاہتا ہوں. قرآن سنت اگر ہم اور آپ پڑھ کر دیکھیں تو بے برکتی کا سب سے پہلا سبب اور سب سے بڑا سبب اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق کا کمزور ہو جانا ہے. میرا اور آپ کا رشتہ,
میرا اور آپ کا تعلق اللہ تبارک و تعالی سے اگر کمزور ہو جائے تو پھر ہم اور آپ کی زندگی سے برکت کا رخصت ہونا بھی طے ہے. اللہ تعالی نے قرآن مجید میں بیان فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, لوگوں سنو اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے, اور دلوں کا یہ اطمینان برکت کے احساس سے جڑا ہوا ہے کہ جب تک آدمی کی زندگی میں برکت رہتی ہے, خیر رہتا ہے, آدمی کی زندگی میں سکون رہتا ہے, اطمینان رہتا ہے. اور اللہ نے کہا الا بذکر اللہ, لوگوں سنو کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. ہمارا اور آپ کا مسئلہ کیا ہے, ہم دنیا میں بہت سارا خیر کمانا چاہتے ہیں اور جو کمانے کے اسباب ہیں وہ اسباب بھی اختیار کماتے ہیں. ہمیں مال چاہیے, مال کمانے کے اسباب اختیار کرتے ہیں. ہمیں نام چاہیے, نام کمانے کے اسباب اختیار کرتے ہیں. ہمیں دنیا کی کوئی بھی نعمت چاہیے, اس نعمت کو حاصل کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں, جدوجہد کرتے ہیں, سب کرتے ہیں, لیکن ہم اور آپ سبب اختیار کرتے ہیں, مسبب الاسباب کو بھول جاتے ہیں. سبب اختیار کرتے ہیں لیکن اسباب کو کامیابی سے ہم کنار کرنے والا رب کو بھول جاتے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیوں, اللہ تبارک و تعالی مسبب الاسباب ہے, اسباب کو دینے والا اور اسباب کو کامیاب کرنے والا وہی ہے. ہمارا اور آپ کا رشتہ اگر مسبب الاسباب سے نہ ہو, مسبب الاسباب سے میرا اور آپ کا رشتہ کمزور پڑ جائے اور ہم اسباب کے پیچھے بھاگتے رہیں گے, زندگی بھر بھاگ دوڑ ہی رہے گی, یا تو کچھ نہیں ملے گا یا ملے گا تو بہت تھوڑا ملے گا, جسے ہم کہتے ہیں کہ ہماری زندگی میں برکت نہیں ہے. میرے بھائیو آج دیکھو, ہم سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کی محنت کم نہیں, بہت محنت وہ کرتے ہیں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ان کی محنت کامیاب نہیں ہو پاتی ہے. وجہ کیا ہے؟ اللہ سے ان کا تعلق کمزور ہے, اللہ سے ہمارا اور آپ کا رشتہ کمزور ہے. کتنے کاروباری ہیں صبح سے لے کے شام تک دکان پہ جم کے محنت کرتے ہیں لیکن کاروبار میں بہت زیادہ ترقی نہیں کر پاتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے بہت سارے اسباب کے ساتھ ایک سبب, کہ آپ نے سبب تو اختیار کیا لیکن مسبب الاسباب کو بھول گیا. آپ نے یہ سمجھا آپ محنت کریں گے کما لیں گے, آپ نے سمجھا محنت کریں گے کامیاب ہو جائیں گے. کامیابی اسباب میں اللہ نے رکھی نہیں ہے, اسباب تو اللہ نے اسباب رکھے ہیں, کامیابی تو اصل میں اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. اللہ چاہے تو آپ کو دے, اللہ چاہے تو آپ کو نہ دے. اور آپ سوچیں ہم اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اسباب کی خاطر مسبب الاسباب کو چھوڑ دیں, اللہ کی خاطر اسباب کو اختیار کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کو اسباب کی خاطر چھوڑ کر ہم خیر تلاش کریں, اپنی زندگی میں برکت لانا چاہیں, اپنی زندگی میں خیر کو باقی رکھنا چاہیں, کہاں سے باقی رہے گا؟ اتنی موٹی سی بات ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ساری دنیا کے اندر جو کچھ ہے یہ سب اسباب ہیں, اصل میں مسبب الاسباب اللہ تبارک و تعالی ہے. اور مسبب الاسباب کو چھوڑ کر صرف سبب کو اختیار کرنے والے لوگ آسانی سے کامیاب نہیں ہو سکتے. یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. یہ پہلا سبب ہے ہماری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی کا. ہماری زندگی میں نمازیں نہیں ہیں, ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں, ہماری زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر پل یاد رکھنے کا معاملہ نہیں, ہماری زندگی میں اللہ تعالیٰ کے قرآن کی تلاوت کا حصہ نہیں, ہماری زندگی میں تعلق باللہ کے جو مختلف ذرائع ہیں ان میں سے کوئی ذریعہ باقی نہیں رہ گیا ہے, تو پھر بتاؤ میری اور آپ کی زندگی میں برکت کہاں سے آئے گی؟ اللہ کا ذکر کیا کرو, برکت زندگی میں رہے گی. قرآن کثرت سے پڑھا کرو, برکت زندگی میں رہا کرے گی. اللہ تعالیٰ کے لیے نماز قائم کیا کرو, فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں کا بھی اہتمام کرو, اللہ تعالیٰ کی طرف سے زندگی میں برکت رہے گی. یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق کی شکلیں, یہ اللہ تعالیٰ سے تعلق کے مظاہر ہیں, اور در حقیقت یہ میری اور آپ کی زندگی میں برکت لانے کا بہت بڑا سبب ہے. دوسرا سبب میں آپ کو بتاتا ہوں بے برکتی کیوں میری اور آپ کی زندگی میں. بے برکتی کا بہت بڑا سبب ہے ہمارے اور آپ کے گناہ, ہمارے اور آپ کی سرکشی, ہماری اور آپ کی نافرمانیاں. یاد رکھو میرے بھائیوں, جتنی نحوست میری اور آپ کی زندگی میں ہمارے اپنے گناہوں کی ہے اس قدر زیادہ نحوست کسی اور چیز کی نہیں. مصدرک حاکم کی روایت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ الفاظ منقول ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان العبد لیحرم الرزق بذنب یصیبہ, بندے کو رزق سے اس کے گناہوں کی وجہ سے محروم کر دیا جاتا ہے. آپ کے حق میں اللہ نے ایک رزق لکھا ہے, اللہ نے آپ کے حق میں کوئی چیز لکھی ہے, کوئی نعمت لکھی, کوئی خیر لکھا ہے,
پھر آپ کوئی گناہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ گناہ کی سزا یوں بھی دیتا ہے جو خیر آپ کے نصیب میں مقدر میں لکھا تھا، جو رزق آپ کے مقدر میں لکھا تھا اللہ تعالیٰ اسے واپس لے لیتا ہے۔ میری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی کی وجہ میرے اور آپ کے گناہ ہیں، میرے اور آپ کے گناہ ہیں جس کی وجہ سے میری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی ہے۔ اور ہم اور آپ برکت پانا چاہتے ہیں، برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں، کرنا کیا پڑے گا؟ کرنا یہ پڑے گا کہ ہم اور آپ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں، اپنی غلطیوں سے باز آئیں۔ گناہوں کو رکھتے ہوئے برکت کی تمنا کرنا ایک آرزو رہ جائے گی، لیکن کبھی ہماری اور آپ کی زندگی میں برکت لوٹ کر نہیں آئے گی۔ قرآن و سنت مجھ کو اور آپ کو بتاتے ہیں کہ گناہ جو ہے یہ انسان کی زندگی میں بے برکتی کا بہت بڑا سبب ہے۔ تیسرا سبب میں آپ کو بتاتا ہوں، میرے اور آپ کی زندگی میں بے برکتی کیوں آتی ہے؟ سود کی وجہ سے آتی ہے۔ سودی معاملات سے اگر میرا کوئی آپ کا تعلق ہے، انٹرسٹ ہے، سود ہے، لیتے ہیں دیتے ہیں۔ بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ سود کا لینا برا ہے، دینے میں کوئی حرج نہیں، نہیں دونوں برابر ہیں اسلام کی نظر میں۔ لینے والا دینے والا سود کے معاملے سے کسی بھی قسم کا تعلق رکھنے والا سب برابر ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا وقالہم سوا، یہ سب کے سب برابر ہیں اللہ کے نبی نے فرمایا۔ میرے بھائیو یاد رکھو، میری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی کا ایک بہت بڑا سبب ہے سودی معاملات سے میرے اور آپ کے تعلقات۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے صاف طور پہ فرمایا یمحق اللہ الربا، یمحق اللہ الربا، اللہ تبارک و تعالی سود کو مٹاتا ہے۔ اہل علم نے شرح کرتے ہوئے، تفسیر کرتے ہوئے لکھا کہ اس آیت کا سیدھا مطلب یہ ہے کہ سود جہاں جاتا ہے، جس کے معاملے میں جاتا ہے، وہ وہاں سے برکت کو مٹا دیتا ہے، وہاں سے برکت کو ختم کر دیتا ہے۔ آج آپ دیکھو ہم میں سے کتنوں کی زندگی سود سے پاک ہے، سودی معاملے سے ہم کتنے دور ہیں، اور پھر بھی ہم کہتے ہیں میری زندگی میں برکت نہیں، تو کیسے آئے گی؟ یہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، یمحق اللہ الربا، اللہ تعالیٰ سود کو مٹاتا ہے، سود کی وجہ سے برکت ختم ہوتی ہے۔ سود بھی رکھیں برکت بھی رہے، دونوں ساتھ نہیں چلتے۔ ہم چل سکتے ہیں، شاید ہم نے مان لیا میں اللہ کا بندہ بھی ہوں اور سود لے کے اللہ سے جنگ بھی کر رہا ہوں، میں شاید مان لوں، میرے ساتھ دونوں چلتے ہیں، اللہ کے پاس دونوں نہیں چلتے۔ یا سود رہے گا یا برکت رہے گی۔ برکت چاہیے تو سود چھوڑو، اور سود چاہیے تو پھر برکت کا کی تمنا مت رکھو زندگی میں۔ سود جو ہے یہ بے برکتی کا سبب ہے۔ اور اسی آیت میں بے برکتی کا ایک اور سبب بھی بتایا، وہ میری اور آپ کی زندگی میں ہمیں اور آپ کو دیکھنا چاہیے، وہ کیا ہے؟ آدمی جب اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے میں بخیلی کرنے لگے، اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنے سے روک ہو جائے، اللہ کی راہ میں مال دینے سے میں بخیلی کرے، تو پھر اللہ تعالیٰ برکت کو روک لیتا ہے۔ اللہ نے فرمایا وَهُرْبِ الصَّدَقَاتِ، اللہ تعالیٰ صدقات کو بڑھاوا دیتا ہے، صدقات کو اللہ تعالیٰ بڑھاوا دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزانہ دو فرشتے آسمان سے آواز دیتے ہیں، آسمان سے اتر کر آتے ہیں، یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اللہم اعطی منفقا خلفا، جو بندہ تیری راہ میں خرچ کرتا ہے اسے واپس لوٹا دے، اسے پلٹا کر دے اللہ تعالیٰ، یہ دعا کرتے ہیں فرشتے۔ میرے بھائیو بے برکتی کی ایک بہت بڑی وجہ ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے میں بخیلی کرنا، اپنا ہاتھ تنگ کر لینا، اپنا دل چھوٹا کر لینا، اپنی جیب بند کر لینا، اپنی تجوریوں کو لاک کر لینا۔ اللہ کے بندے محتاج ہیں، ضرورت مند ہیں، غریب ہیں، مستحقین ہیں، یتیم ہیں، مسکین ہیں، مختلف قسم کے اللہ تعالیٰ کے دین کے کام ہیں، ان کاموں میں خرچ کرنے کے بجائے اپنے ہاتھ کو روک لینا، یہ بھی ہماری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی کی بہت بڑی وجہ ہے۔ آپ کو معلوم ہے ایک صحابی آئے، کہنے لگے اللہ کے نبی میرا ایک بھائی ہے، اور وہ بھائی ایسا ہے کہ وہ آپ کی مجلس میں بیٹھا رہتا ہے، وہ آپ کی مجلس میں بیٹھا رہتا ہے اور مجھے جا کے کمانا پڑتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر آدمی سے کہا ہے کہ آدمی خود کمائے، خود کھائے، خود کفیل رہے۔ آدمی کو ایسا ہونا چاہیے کہ خود کھا کر اس قابل ہو کہ دو لوگوں کو دے سکے۔ یہ تعلیم اللہ کے نبی نے دوسرے موقع پہ دی ہے۔ بیٹھ کر کھانے کو اللہ کے نبی نے کوئی اچھی چیز نہیں قرار دیا، لیکن اس آدمی کی تربیت اللہ کے نبی نے کی، جو یہ کہہ رہا تھا کہ اللہ کے نبی یہ آپ کی مجلس میں بیٹھ کر سیکھتا رہتا ہے، دین پڑھتا رہتا ہے، اور مجھے جا کے کمانا پڑتا ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا تجھے یہ خیال ہے تو کما رہا ہے، تجھے کیا پتا کہ اللہ اس کی وجہ سے تجھے رزق دے رہا ہوگا۔ میرے بھائیو یہ غریب، یہ مسکین، یہ محتاج، یہ ضرورت مند، یہ دین کے نام پہ بہت سارے اچھے کام، یہ آپ سمجھتے ہیں آپ چلا رہے ہیں، اللہ کے نبی کی حدیث بتاتی ہے کیا پتا ہو سکتا ہے ان کی وجہ سے اللہ آپ کا رزق چلا رہا ہو،
ان کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو رزق دے رہا ہو. بے برکتی کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ خیر کے کاموں میں، اچھے کاموں میں، اللہ تعالیٰ کی راہ میں ضرورت مندوں کی مدد کرنے کی راہ میں لوگ خرچ کرنے سے رک جاتے ہیں، یہ بھی بے برکتی کی ایک بہت بڑی وجہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے برکتی کی ایک اور وجہ بھی بیان فرمائی. اللہ کے نبی نے فرمایا، صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، فرمایا البیعان بالخیار ما لم یتفرقا، بیچنے والا اور خریدنے والا دونوں کو اختیار ہے کہ جب تک وہ جدا نہ ہو جائیں تب تک بیوپار چاہے تو کینسل کر لے. پھر آگے اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِن صَدَقَا وَبَيَّنَا، لین کا جو معاملہ ہوتا ہے نا اس میں ایک تو سچائی ہونی چاہیے، دوسری چیز ہے کھلاپن ہونا چاہیے، ایک دم کھول کے بات کرو، کھلا رکھو ایک دم، جو ہے جو نہیں ہے نہیں ہے، لینا ہوگا تو لے گا، نہیں ہونا تو نہیں لے گا. آپ جو ہے کوشش کریں کہ آپ کی طرف سے بات سچی ہونی چاہیے، اور دوسری چیز معاملہ کھلا ہونا چاہیے، جھگا چھپا کر، کوئی عیب چھپا کر ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِن صَدَقَا وَبَيَّنَا، اگر یہ دونوں سچ بولے اور معاملے کو کھلا رکھیں گے، بُورِكَ لَهُمَا فِي بَيْعِهِمَا، ان دونوں کی تجارت میں اللہ تعالیٰ برکت دے گا، خریدنے والا خرید کر بھی برکت میں رہے گا، بیچنے والا بیچ کر بھی برکت میں رہے گا. اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِن كَذَبَا وَكَتَمَا، اگر دونوں جھوٹ بولے اور چھپائیں کچھ عیب کو، کسی کمی کو، اللہ کے نبی نے فرمایا مُحِقَتْ بَرَكَتُ بَيْعِهِمَا، دونوں کی تجارت سے برکت اٹھا لی جاتی ہے، خریدنے والا خرید کر بھی شکایت میں رہتا ہے اور بیچنے والا بیچ کر بھی شکایت میں رہتا ہے. آج آپ دیکھو کتنے ایسے معاملات ہیں، لین دین ہو جاتا ہے، ہونے کے بعد خریدار کو شکایت میرے ساتھ دھوکا ہوا، اور بیچنے والا کہتا ہے مجھے لگتا ہے میں سارا کم میں نے بیچ دیا. یہ بے برکتی کی علامت ہے. برکت یہ ہے کہ بیچنے والا بیچ کر خوش ہو کہ الحمدللہ مجھے مناسب قیمت ملی، اور لینے والا خوش ہو کہ جو میں نے لیا ہے میرے ساتھ بہت اچھا مال، بہت اچھی چیز مجھے ملی ہے. یہ برکت کا معیار ہے جو اللہ کے نبی نے بتایا. بے برکتی کیوں آتی؟ اللہ کے نبی نے صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں ایک اور سبب بتایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحلف، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحلف منفقۃ للصلہ وممحقۃ للبرکۃ. کچھ لوگ مال کو بیچنے کے لیے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، معاملے کو پورا کرنے کے لیے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، معاملے کو انجام تک پہنچانے کے لیے جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں. اللہ کے نبی نے فرمایا جب ایسی قسم کھائی جاتی ہے سامان تو بک جاتا ہے، قسم کے بل پر، قسم کے زور پر سامان تو نکل جاتا ہے، ممحقت للبرکہ، لیکن تمہاری قسم تمہارے اس کاروبار سے برکت کو ختم کر دیتی ہے، مٹا دیتی ہے. اللہ کے نبی نے یہ سبب بتایا کہ میری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی اس وجہ سے بھی آتی ہے. میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے برکتی کے بہت سارے اسباب گنائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بے برکتی کے بہت سارے اسباب کا تذکرہ فرمایا، میں نے صرف چند کا آپ کے سامنے تذکرہ کیا ہے، اور آپ اگر یہ فہرست دیکھنا چاہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے اسباب بتائے. بتانا کیا ہے؟ میں آپ کو اصل میں ایک بات صرف بتانا چاہتا ہوں، ایک بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. آج کا یہ جو ماحول ہے، اس ماحول میں ہم اور آپ اپنی زندگی میں بے برکتی کی شکایت جتنی کرتے ہیں، وہیں ہم اور آپ کو بے برکتی کے اصل اور حقیقی اسباب کے ان پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے. کیوں میری اور آپ کی زندگی میں برکت نہیں؟ وقت میں برکت نہیں، پیسے میں برکت نہیں، گھر بہت بڑا ہے پھر بھی برکت نہیں ہے، آج اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بہت سارے اسباب دیے پھر بھی برکت نہیں، دنیا کا دیا سب کچھ ہے زندگی میں سکون نہیں، اطمینان نہیں، زندگی برکت سے خالی ہے، اولاد ہے اولاد کے اندر برکت نہیں، بیوی ہے اس کے اندر برکت نہیں، اللہ تعالیٰ خیر ہر جگہ سے نکالتا جا رہا ہے، چیزیں تو ہیں چیزوں کے اندر خیر باقی نہیں رہ جائے. یہ اگر ہو رہا ہے تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ اگر آپ تلاش کریں گے، اسی قسم کی تعلیمات ہیں جن کو ہم اور آپ نظر انداز کر کے چل رہے ہیں. ایسے کتنے معاملات ہیں جو ہم اور آپ کرتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ظلم کے بارے میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ ظلم ایسا گناہ ہے، ایسی غلطی ہے کہ اگر کوئی آدمی ظلم کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں تو جو سزا دینا ہے دے گا ہی، لیکن آخرت سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں اس کی سزا دیتا ہے. اور دوسری حدیثوں میں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جب لوگوں کے اندر ظلم عام ہوتا ہے، جب سماج کے اندر ظلم عام ہوتا ہے، تو پھر قحط سالی بھی لوگوں کے دروازوں پہ دستک دینے لگتی ہے. ظلم عام ہوتا ہے تو قحط سالی عام ہونے لگتی ہے. آپ کو معلوم ہے بنو مسند احمد کے اندر، مسند احمد حدیث کی کتاب ہے، مسند احمد کے اندر یہ روایت مروی ہے
کہ بنو امیہ کے دور کے جو خزانے تھے, جو حکومت کے خزانے ہیں, وہ کھول کر دیکھے گئے تو خزانوں میں بہت ساری چیزیں محفوظ رکھی جاتی ہیں. ان میں سے ایک چیز یہ بھی تھی کہ ایک گیہوں کا دانہ, کھجور کی جو بیج ہوتی ہے, کھجور کی جو گٹھلی ہوتی ہے, کھجور کے بیج کے برابر اتنا موٹا دانہ تھا. اور اس پہ ساتھ میں لکھ کر رکھا گیا تھا خزانے میں کہ جب ملک میں عدل و انصاف عام ہوتا ہے تو زمین اناج بھی اتنا عمدہ اگایا کرتی ہے. عدل و انصاف جب رہتا ہے اللہ کی برکت ہر چیز میں نظر آتی ہے. اور جب ظلم ہو, اور ظلم ہر جگہ ہوتا ہے, لوگ اپنے گھروں میں کرتے ہیں, اپنے ماحول میں کرتے ہیں, اپنی بستی میں کرتے ہیں, حکومتوں میں کرتے ہیں, اپنے پرسنل معاملات میں, سب جگہ ظلم ہوتا ہے. ظلم جہاں کہیں ہوگا وہاں برکت ختم ہو جائے گی, ظلم جہاں کہیں ہوگا وہاں سے برکت اٹھا لی جائے گی. یہ مسئلہ ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کے اسباب میں سے ایک سبب بتایا, رشتے ناطوں کو جوڑ کر رکھنا, رشتے ناطوں کا خیال کرنا, صلہ رحمی کرنا. اور صلہ رحمی نہ کر کے آدمی رشتے توڑنے پہ آ جائے, ظاہر بات ہے بے برکتی زندگی کے اندر آئے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من احب ان یبسط له فی رزق, جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کا رزق کو کشادہ کر دیا جائے, وینسا له فی اثری, اس کی عمر میں اضافہ ہو جائے یا اس کی نیک نامی سے ایک زمانے تک باقی رہے, فلیصل رحمہ, تو اس کو چاہیے کہ وہ رشتوں کو جوڑے, رشتوں کو نبھائے, صلہ رحمی کرے, رشتوں کے حقوق کا پورا پورا خیال رکھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو آدمی رشتے کاٹ لیتا ہے, یا رشتے تو ہے رشتوں کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتا, دونوں باتیں غلط ہیں نا. ایک تو یہ ہے کہ ایک آدمی رشتہ ہی توڑ لے, اور دوسرا یہ کہ رشتہ تو رکھے لیکن اس رشتے کے جو تقاضے بنتے ہیں ان تقاضوں کو پورا نہ کرے تو کیا ہوگا. اللہ کے نبی نے یہ جو وعدہ کیا, رزق میں کشادگی نہیں کی جائے گی, عمر میں اضافہ نہیں کیا جائے گا, آپ کی نیک نامی کو بڑھانے کے بجائے اللہ تعالیٰ آپ کی نیک نامی کو ختم کر دے گا. یہ بے برکتی ہماری زندگی کے اندر, ہمارے اور آپ کے رشتے ناطوں میں کمی کی وجہ سے آئے گی. میرے بھائیوں, میں فہرست گناتا جاؤں گا, بڑی لمبی فہرست آپ کے سامنے آئے گی. آپ خطبات جمعہ میں سنتے ہیں کہ برکت کیوں ملتی ہے, کہاں سے ملتی ہے, کیسے ملتی ہے, بارہا سنتے ہیں. خیال اس بات کا رکھیں کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں جو بھی بے برکتی آتی ہے اس کے پیچھے اصل میں ہمارے اور آپ کے اعمال ہیں, ہمارے اور آپ کے معاملات ہیں, ہمارا اور آپ کا طرز عمل ہے. ہماری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی کے ہم خود ذمہ دار ہیں, نہ زمانہ, نہ کوئی جگہ, نہ کوئی دوسرا انسان, نہ کوئی چرند پرند, کوئی اور ہماری بے برکتی کا ذمہ دار کیا ہوگا. آج آپ نوٹ کر کے دیکھو, آج آپ اپنے اگر 1,00,000 روپیہ آج کمایا ہے, آج سال کے بعد ضروری نہیں کہ آج ہی کے دن آپ 1,00,000 پھر کمائیں, ہو سکتا ہے اگلے سال اسی دن 1,00,000 روپے آپ گوائیں گے. اگر وقت کی وجہ سے آپ کما رہے ہوتے تو ہر سال اس وقت میں کماتے آپ, اور اگر وقت کی وجہ سے گوا رہے ہیں تو پھر ہر وقت ہر سال اس وقت میں آپ گواتے. ایسا کچھ اللہ نے نہیں رکھا دین کے اندر. اللہ تعالیٰ بندوں کو دیتا بھی ہے, لیتا بھی ہے, اللہ تعالیٰ عطا بھی کرتا ہے, چھینتا بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ کے یہ فیصلے بندوں کے ساتھ, بندوں کے حالات کے مطابق ہوتے ہیں. اور یہ بات ہم اگر سمجھیں تو پھر یہ بات سمجھنے میں دیر نہیں ہوگی کہ برکت تو اللہ کے ہاتھ میں, وہ جب دیتا ہے ملتی ہے, وہ جب نہیں دیتا تو نہیں ملتی. اور اس کے دینے نہ دینے کا معاملہ میری اور آپ کی عملی زندگی سے جڑا ہوا ہے, کسی جگہ کسی واقعے سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. لہذا میرے بھائیوں, جو بنیادی پیغام آج آپ کے سامنے میں دینا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ سفر کی اس مہینے کو نحوست کا مہینہ سمجھنا, بے برکتی کا مہینہ سمجھنا, یا اس کے علاوہ کسی بھی وقت کو, دن کو نحوست کا, بے برکتی کا مہینہ یا وقت سمجھنا, یا کسی بھی جگہ کو بے برکتی کی جگہ سمجھنا, اسلامی شریعت کی نظر میں غلط ہے. اصل بے برکتی وہ میری اور آپ کی زندگی کی بے برکتی ہے. اصل بے برکتی میری اور آپ کی زندگی کے اندر پائی جانے والی بدعمالیاں ہیں, گناہ ہیں, کوتاہیاں ہیں, کمی ہے جو میری اور آپ کی زندگی کے اندر پائی جاتی ہے. میرے بھائیوں, میں بات کو توتول نہیں دینا چاہتا, لیکن میں اپنی گفتگو کو ختم کرنے سے پہلے اس مسئلے کی طرف بھی توجہ دلانا چاہوں گا کہ اس وقت ملک کے طول و عرض میں کئی علاقوں میں, خود ہمارے اپنے صوبے میں بہت زیادہ بارشیں ہو رہی ہیں, اور بارشوں کی کثرت یہ برکت کے بجائے زحمت کا سبب بن گئی. بہت سارے لوگوں نے اپنی جانیں گنوائی ہیں, مال کا نقصان ہوا ہے, فصلوں کا نقصان ہوا ہے, راستے سمندر بن گئے, ندی بن گئے, دریا بن گئے, لوگ تو راستوں پہ مچھلیوں کا شکار کرنے لگے. یہ نوبت آ گئی ہے. ایسی صورت میں کئی اسباب اس کے ہو سکتے ہیں. آپ چاہیں تو یہ کہیں کہ انتظامیہ نے صحیح سے انتظام نہیں کیا, یقیناً وہ ذمہ دار ہوں گے.
آپ چاہیں تو یہ بھی کہیں لینڈ ڈیولپرز جو زمینوں کو آباد کر کے بستیاں بساتے ہیں شاید تالاب اور کنویں جہاں ہونے چاہیے تھے ان جگہوں پہ ناجائز طریقے سے انہوں نے یہ ڈیولپمنٹ کیا ہے, اس وجہ سے بھی مصیبتیں آ رہی ہیں. بات آئی ہے تو بول دو. ایسے اگر کوئی کام کرتے ہیں کہ آپ کسی تالاب کو گھیر کر زمین پر آپ اگر آبادی بسا دیتے ہیں, کل بھی جا کر اگر وہاں ہلاکتیں ہوتی ہیں یہ بسانے والے ڈیولپ کرنے والے اس کے ذمہ دار قرار پائیں گے. اسلامی شریعت کی نظر میں معاملہ پورے انصاف کا ہے. جو آدمی سمجھتا ہے آپ حکومت کو شاید دھوکہ دے دیں, کاغذ شاید آپ بنا لے جائیں, لیکن اگر آپ کو پتا ہے کہ یہ زمین قابل رہائش نہیں, اس جگہ کو خالی رکھ کر بستی محلے کے لوگوں کے لیے آسانیاں باقی رکھنی چاہیے, لیکن کوئی آدمی اپنی عیاری سے مکاری سے ہوشیاری سے چالاکی سے اگر ایسا کوئی کام کر لے جاتا ہے وہ بھی اس کا ذمہ دار ہے. بھائیو دنیا میں ایسے بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے یہ آفتیں ہمارے اور آپ کے سامنے سال میں ایک دو مرتبہ کہیں نہ کہیں سے سننے کو ملتی ہیں. لیکن میرے بھائیو ایک بات یہ بھی یاد رکھو, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا یہ جتنے اسباب ہم دیکھتے ہیں نا کہ مینجمنٹ کرنے والوں نے صحیح سے مینجمنٹ نہیں کیا, کسی نے غلط انداز سے ڈیولپمنٹ کر دیا, یا پھر یہ کہ بارشیں توقع سے زیادہ ہو گئیں, یا پھر یہ کہ تیاری نہیں تھی تیاری سے پہلے بارشیں ہو گئیں, یہ سارے اسباب ہیں. لیکن ہمیں معلوم یہ ہونا چاہیے کہ ان اسباب کے پیچھے ایک بڑا سبب ہماری اور آپ کی بدعملیاں بھی ہو سکتی, ہمارے اور آپ کے گناہ بھی ہو سکتے ہیں. اللہ نے فرمایا وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, لوگوں سنو تمہیں جو بھی مصیبت لاحق ہوتی ہے تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے. اس وقت جب سارے مقامات پہ لوگ پریشان ہیں جہاں ہم اور آپ کو مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کرنے کی ضرورت ہے, ان کے کام آنا, ان کی مصیبت میں ان کے مددگار بن کر کھڑے ہونے کی ضرورت ہے, وہی ہم اور آپ کو ہر آدمی کو اپنی جگہ پہ توبہ و استغفار کرنے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی سزاؤں کا مقابلہ تدبیروں سے نہیں دعاؤں سے کیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اگر سزا کے طور پر کسی بارش کو نازل کرے آپ اور میں تدبیر کر کے بچنا چاہیں گے نہیں بچ پائیں گے, دعاؤں سے بچا جاتا ہے. طوفان آیا حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں, طوفان آیا حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں, حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا ہے وہ پانی میں ڈوب رہا ہے, حضرت نوح کہتے ہیں بیٹا ایمان لے آ اور میری کشتی میں چلا آ. بیٹے نے کیا کہا کہ نہیں مجھے کوئی ضرورت نہیں, یہ جو اونچا پہاڑ ہے میں اس اونچے پہاڑ پہ چلا جاؤں گا. ایمان لا کر اللہ کی طرف پلٹ کر ایمان لا کر بچنے کی دعوت دی گئی, اس نے کہا نہیں میں اپنی تدبیر سے بچ جاؤں گا کہ میں پہاڑ کی چوٹی پہ چلا جاؤں گا, بچ جاؤں گا ڈوبنے سے. لیکن کیا ہوا جب سیلاب پورا آیا طوفان آیا تو سوائے کشتی والوں کے سب ڈوب گئے. اللہ کا جب عذاب آتا ہے تدبیریں کام نہیں آتی ہیں, تدبیروں سے بڑھ کر دعاؤں کا سہارا آدمی کو لینے کی ضرورت ہے. آدمی جو تدبیر ہے تدبیر کرے, لیکن تدبیر سے پہلے بھی تدبیر کے ساتھ بھی اور تدبیر کے بعد بھی توبہ و استغفار کریں, شرک سے توبہ کریں. سماج اور معاشرے میں اگر ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے ظلم اور زیادتی پر بریک لگائیں روک لگائیں, کسی پر بھی ناحق اگر ظلم ہوتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی سزاؤں کا آنا طے ہے. اسی لیے توبہ و استغفار ہم سب کو کرنی چاہیے, اور سارے لوگ نہیں کرتے, کم سے کم آپ مسلمان ہیں, آپ ایمان والے ہیں, آپ ان باتوں کو سنتے ہیں, آپ کو کم از کم توبہ و استغفار کرنا چاہیے. میں اسی پیغام کے ساتھ اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو زندگی کی بے برکتی سے بچا لے, اللہ تعالیٰ بے برکتی کے جو اصل اسباب ہیں ان سے بچا لے, برکت کے جو اسباب ہیں ان کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ساتھ میں اس وقت جو آزمائش لوگوں پر آئی ہے اللہ تعالیٰ لوگوں کے جان مال کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار ان کی کھیتی باڑیوں کی حفاظت فرمائے, اللہ تبارک و تعالیٰ مصیبت زدہ لوگوں کی مدد فرمائے, اور جو لوگ اس میں کسی بھی طرح کے نقصان سے دوچار ہوئے اللہ تعالیٰ ان کے نقصان کی بھرپائی کے غیب سے اسباب مہیا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف فرمائے, ہمارے اپنے گناہوں سے درگزر فرمائے, اور ہم سب کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.